बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत। नाज़रीन, बहुत सी खबरें और ख़ासी अहम खबरें। पहली खबर यह है कि इमरान, बुशरा, अमरीका और इस्टेब्लिशमेंट का आपस में रब्ता हो गया। ये क्या खबर है, इसकी तफसीलात से आगाह करूँगा। गंडापुर की जीत और काबीना में रद्दोबदल, खान के पावर हाउस पर कब्ज़े का प्रोग्राम, नवाज शरीफ सियासी तौर पर मुतहर्रिक होने जा रहे हैं, पीटीआई का एक बड़ा इस्तीफ़ा आ गया, और बिजली गिर गई, पीटीआई बलूचिस्तान पहुंच गई। इन तमाम चीज़ों पे आपसे गुफ्तगू करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि इमरान, बुशरा, अमरीका, इस्टेब्लिशमेंट सबका रब्ता कैसे हुआ। चंद दिन पहले मैंने आपको एक ख़बर दी थी जिस पर बड़ा शोर मचा था, पाकिस्तान के अंदर से भी और पाकिस्तान के बाहर से भी शोर मचा था कि ये राब्ते क्यों किए गए और किसके कहने पे किए गए। और डॉक्टर मोहित पीरजादा, वो जो अंगूठा छाप मशहूर है ना, जिन्होंने अपने वालिद का बाज़त मर्ग अंगूठा लगाए थे अपने कागजात पर, या वालदा के लगाए थे, बहरहाल लगाए थे उन्होंने, उस पर वो बड़े मशहूर हुए थे। वो बैरून मुल्क बैठे, उन्होंने भी शोर मचाया था। मैंने आपको इतला दी थी कि डॉक्टर्स का एक वफद आया और DGISI आसिम मलिक साहब से मुलाकात की। बात बज़ाहिर खुल के सामने उस वक्त नहीं आई थी, लेकिन सिर्फ इतनी बात हमने बताई थी कि उनको मिल के डॉक्टर उस्मान उसके कायद थे, उस्मान फ़ारूक, साथ में थी डॉक्टर सायरा और डॉक्टर मुनीर, डॉक्टर तनवीर। ये मसीहाओं का ग्रुप आया था कि जनाब जान दो गुस्सा, इमरान खान साहब के रिहाई का कोई इंतज़ाम करें, कोई मसले मसाइल हमें बताएं और मिल के मुशावरत से कोई मसला तय कर लें। तो अब ये बातें खुल के सामने आ गई कि हाँ जी ये हुआ। उधर से 14 नुकात पेश किए गए थे। इन्हें कहा अच्छा हम देखते हैं, गौर करते हैं। लेकिन इन्होंने ये क्या कहा, इन्होंने कहा जनाब पहले मुंह पे छिक्कू बांधें, अदारों के ख़िलाफ़, शख्सियात के ख़िलाफ़ जो ट्रोलिंग हो रही है उसको रोकें, सोशल मीडिया ब्रिगेड को अपने काबू करें, फिर कोई बात करेंगे। ताहम ये सिलसिला जारी है। और जो अली अमीन गंडापुर की बैरिस्टर सैफ की मुलाकात हुई, उसमें भी ये कहा गया इमरान खान की तरफ से कि तुम्हें ग्रीन सिग्नल है, करो रब्ता, जो गल कोई बंदी है तो बढ़ा लो। अब यहाँ तक बात पहुँच गई, यानी कोई ना कोई। और पुराने सियासतदान चौधरी शुजात हुसैन साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म का ये कहना है कि हर दौर में बैकडोर डिप्लोमेसी की बातें जो होती हैं, बैकडोर यानी पसे पर्दा राब्ते, वो जारी रहते हैं चाहे हालात कितने भी बुरे हों। तो ये बात साबित हो रही है, उनका तजुर्बा कहता है, तो वो बात भी सही है कि अभी भी है मौजूद, जबकि पीटीआई सारे इनकार करती है और वो कहती है इस्टेब्लिशमेंट से नहीं। लेकिन उनका मुतज़ाद बयानात होते हैं। जैसे आज कि बलूचिस्तान पहुंची पीटीआई यकजहती का मुजाहरा करने के लिए अनवर मैंगल से, तो वहाँ भी उन्हें तकरीरें की। सलमान अकरम राजा भी थे, राजा नासिर अब्बास भी थे। फिर जो दूसरा जलसा हुआ महमूद अचकज़ई का, उसमें भी गए और उसमें धुआंधार तकरीरें की। लतीफ़ खोसा साहब ने बड़ी मिलिट्री के ख़िलाफ़ यानी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बड़ी बातें की कि जनाब माजी में भी लोगों को रियासत के लिए ख़तरनाक करार देकर उन्हें मार दिया गया, चाहे वो भुट्टो साहब हो, चाहे बेनज़ीर हो, या नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी जनाब मुकदमा बनाया गया हाईजैकिंग का कि सिक्योरिटी रिस्क है। अब इमरान खान को सिक्योरिटी रिस्क कहा जा रहा है। बड़ी तकरीरें धुआंधार हुई। वहाँ साहबजादा हामिद रज़ा ने भी तकरीरें की, महमूद अचकज़ई साहब ने भी तकरीर की कि नहीं, खूब खुला बातचीत हुई, लेकिन बात वो नहीं बनी जिससे बनना चाहिए। ठीक है, 2 जलसे हुए, यकजहती का मुजाहरा किया। इस पर सवाल ही उठाया जा रहा है फवाद चौधरी की तरफ से कि जनाब सलमान अकरम राजा ने अपनी तकरीर में कहा बलोचों का मुकदमा लड़ने आए हैं, 75-76 सालों से ज़्यादती हो रही है, नाइंसाफ़ी हो रही है। तो फवाद चौधरी ये कहते हैं कि वो मज़दूरों का मुकदमा कौन लड़ेगा जिनको सिर्फ पंजाबी होने की वजह से मार दिया गया, उनकी बात क्यों नहीं की गई। ये सब यहाँ से गए थे तो इनका काम था उसका भी जिक्र करना, इन्हें जिक्र नहीं किया। यानी सिर्फ सियासत खेल है और कुछ भी नहीं हो रहा। दोनों जलसों में बिलोच हुकूक की बात हुई,
مارنگ بلوچ کی رہائی کی بات ہوئی کہ ہم انہیں رہا کرانے آئے ہیں، لیکن ان مزدوروں کا، ان غریبوں کی بات نہیں ہوئی جن کے شناختی کارڈ پنجاب کے ہونے کی وجہ سے جنہیں زندگی چھین لی گئی، جنہیں مار دیا گیا، قتل کر دیا گیا شناخت کر کے، ان کی کسی نے بات نہیں کی. تو یقیناً یہ بات اچھی نہیں ہے. گنڈا پور صاحب جو ہیں انہیں ملاقات کی تھی 2.5 گھنٹے، تو اس میں گرین سگنل ملا کہ ٹھیک ہے جناب کرو رابطے، لیکن اسی چکر میں بیرسٹر محمد علی سیف اور گنڈا پور صاحب نے عمران خان صاحب کو یہ منا لیا کہ کچھ لوگ تنگ کر رہے ہیں، لہٰذا کابینہ میں رد و بدل کرو. حالانکہ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ فلانے تیمور جھگڑا وغیرہ کو بیچ میں ڈال دے کابینہ میں، لیکن انہوں نے نہیں ڈالا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب گنڈا پور کی جیت ہو گئی، گنڈا پور کی سنی گئی اور ان کو اجازت مل گئی، اور 4-5 منسٹروں کی تبدیلی کے چانسز موجود ہیں جو ذرا یہ کہہ رہے ہیں. اب عمران کے پاور ہاؤس پر قبضہ. پاور ہاؤس کہاں ہے؟ ان کا پاور ہاؤس جو ہے وہ کے پی ہے، کیونکہ ان کی وہاں تیسرا ٹینور ہے ان کی حکومت کا، اور وہاں پہ ان کا اکثریت ہے اور ان کا وزیر اعلیٰ ہے. تو اس پہ قبضہ کون کرنے جا رہا ہے؟ تو نواز شریف جو سیاسی طور پر متحرک ہوئے ہیں، بظاہر وہ بلوچستان کے معاملات کو سیدھا کرنے جا رہے ہیں، امن کے متلاشی ہیں، لوگوں سے ملاقات کریں گے، لیکن اس کے بعد وہ 4 صوبوں کا دورہ کریں گے اور خاص طور پر کے پی کے جائیں گے. اور وہاں پتہ یہ چلا ہے کہ پرویز خٹک سمیت کچھ اہم شخصیات جو ہیں وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہوں گی. یہ ہے وہ قبضہ کہ کے پی میں جا کر مسلم لیگ کو فعال کرنا، اور ایسے لوگ جو ماضی میں پی ٹی آئی کے ساتھ تھے اور وہ سیاسی شخصیات ہیں یا علاقائی شخصیات ہیں، ان کو شامل کر کے مسلم لیگ نون میں اس کو بھاری بھرکم بنا کے اگلے الیکشن کی تیاری ہوگی کہ جناب پی ٹی آئی کا زور تو یہاں توڑے کے پی میں، ٹوٹتا ہے نہیں ٹوٹتا ہے یہ بات کی باتیں ہیں. اب پی ٹی آئی کا ایک بڑا استعفیٰ وہ کیا ہے؟ پی ٹی آئی کا بڑا استعفیٰ یہ پہلے بھی استعفیٰ آیا تھا اور اب آیا کہ یہ آخری بار ہے، تیسری دفعہ میں نے استعفیٰ دیا ہے، اب میں واپس نہیں لوں گا. میں کارکن کی حیثیت سے جانثار عمران کی وجہ سے میں چلتا رہوں گا ان کے ساتھ، لیکن میں پارٹی کا عہدے پہ نہیں، نہ ہی کوئی عہدہ لوں گا، نہ کوئی عہدیدار ہوں. یہ حماد اظہر صاحب نے اعلان کیا ہے. حماد اظہر صاحب بڑے اہم آدمی ہیں، روپوش ہونے کے باوجود بھی مختلف ریلیوں میں کہیں نہ کہیں پائے بھی گئے ہیں. وہ یہی کہتے ہیں میں نے اپنا رسک لیا، میں نے اپنا کاروبار تباہ کیا، میں نے سب کچھ کیا، اپنے بچوں کی تعلیم خراب کی، ان کو ملک سے باہر بھیجا، لیکن میں عمران خان کے ساتھ ہوں، ساتھ تھا، ساتھ رہوں گا. تاہم مجھ پر یہ الزام لگایا ہے اعظم سواتی نے کہ عالیہ حمزہ کو میں کام نہیں کرنے دے رہا پنجاب میں. تو انہوں نے کہا جناب میرا یہ استعفیٰ قبول کریں، آخری دفعہ دے رہا ہوں، تیسری دفعہ دے رہا ہوں، اب میرا کوئی سروکار نہیں. اور عالیہ حمزہ سے میں نے پوچھ لیا ہے، انہیں مجھ سے کوئی شکایت نہیں، بلکہ میں نے ان کی ہیلپ کی یہ وہ مانتی. اب اس طرح کی صورتحال ہے پارٹی کے اندر. اب پارٹی کے اندر کیا ہے اور پارٹی کے باہر کیا ہے وہ سب کے سامنے ہے کہ بار بار لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں، ایک دوسرے پہ چل رہے ہیں. جیسے اعظم سواتی صاحب نے جا کے شکایات کی بابر سلیم جھگڑ ہے اس کی سواتی کی اسپیکر کی، اور اب گنڈا پور صاحب نے بھی جا کے اس کو پکی مور لگوائی عمران خان صاحب سے کہ اس کی ہم چھٹی کرائیں گے، اور ہو سکتا ہے اسپیکر صاحب کے چھٹی ہو جائے، مطلب یہی گنڈا پور صاحب کرا جائے. تو گنڈا پور صاحب کا ڈنڈا اس وقت مکمل مضبوط ہے اور پاور میں ہے، اور لگ یہی رہا ہے کہ ان کی عمران خان سے جو ہے نا وہ چھٹی نہیں ہوگی، کٹی نہیں ہوگی، بلکہ وہ ان لوگوں کی کٹی کرا دیں گے جو لوگ عمران خان سے ان کی کٹی چاہتے ہیں. اور اس کا ایک انہیں ثبوت دیا کہ انٹرویو میں کہ بشرا بی بی کے انہیں اتنی تعریفیں کی ہیں کہ کیا بات ہے. انہوں نے بالکل پچھلا دھونا دھویا ہے کہ جناب میں تے خادم، میں تے تڑا مانن والا، تسی ساڈے مرشد. تو اس کا مقصد یہی تھا کہ آپ غلط فہمیاں دور کریں، ہم آپ کے حامی ہیں، آپ کے خلاف نہیں ہیں. کیونکہ بشرا بی بی نے ہی نام دیا تھا یہ بابر سلیم سواتی کا، اور وہی اس کی حمایتی تھی. تو لگ یہ رہا ہے کہ اب معاملات ان کے سدھر گئے. لیکن وہ جو ڈاکٹرز وقت آیا تھا نا امریکہ کا، مسیحاؤں کا، ان کی بات چیت چل رہی ہے، کیونکہ وہ وہاں سے آئے تھے، مطلب بڑی طاقت والوں آئے سن. کہ پاجی انہوں کی گل سنی گئی، کچھ کس حد تک سنی گئی، اور پھر یو ٹرن کہاں لیا جائے گا، پھر وہ گرین سگنل جو گنڈا پور کو دیا، گنڈا پور کیا کرتے ہیں، یہ آنے والا وقت بتائے گا چند دنوں میں. تاہم ڈاکٹر موحد پیرزادہ کا دعویٰ پھر ہے
کہ 4-5 ہفتوں میں عمران خان رہا ہو جائیں گے. اب آپ یقین کرتے ہیں نہیں کرتے مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں، کیونکہ ڈاکٹر معید پیر زادہ بیٹھے ہیں بہت دور امریکہ میں. اور بات ہے پاکستان کی. پاکستان کے سیاسی حالات آپ زیادہ جانتے ہیں یا ہم لوگ جانتے ہیں، وہ اتنا نہیں جانتے، تاہم انہیں نہیں ہے پھلجھڑی پھر چھوڑ دی. اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.